زور سے کہتے ہیں سبحان اللہ، یہاں والے زور سے بولے اور پیچھے والے بولے، پیچھے والے ادھر جو چھپ گئے وہ بھی بول رہے زور سے. الحمدللہ ابھی آپ ابو تراب برکاتی صاحب سے نعت مصطفیٰ علیہ تحیت و ثنا سماعت کر رہے تھے، اور ایک بڑا اچھا انہوں نے نعرہ لگایا جس پہ کئی آنکھیں دائیں بائیں دیکھ رہی تھیں، تو میں یہ سوچتا ہوں کہ اس پہ بات کر دوں اور پھر آپ کے سامنے انشاءاللہ العزیز خانوادہ کچھوچا سے تشریف لائے ہوئے سید عالمگیر اشرف صاحب قبلہ دامت برکات و معالیہ تشریف لائیں گے. حدیث پاک کچھ اس طریقے سے ہے کہ 18 ذی‌الحج تھی، غدیر خون کا میدان تھا، رسول خدا نے میرے علی کو، ہم سب کے علی کو، ایسے نہیں ایک سادات کو سننے کے لیے آپ کو کمر باندھنا پڑے گا، اور بس میں اس کے لیے آیا ہوا ہوں. بس تھوڑی دیر میں آپ کے سامنے آپ کا خطیب ہوگا، مگر زور سے کہیے گا، غدیر خون کا ممبر تھا، 18 ذی‌الحج رسول خدا علی کا ہاتھ ہاتھ میں لے کر ہوا میں بلند کرتے ہیں. ترمذی شریف کی باب المناقب کی حدیث پاک ہے، میرے آقا فرماتے ہیں، من کنت مولاہ فہذا علی مولا، بعض روایتیں یہ بھی آئی ہیں، من کنت مولاہ فعلی مولا، مگر یہ نہیں ہے، بلکہ اصح یہ ہے فہذا علی مولا. یا رسول اللہ حاضر کی ضرورت نہیں تھی، جب علی کہہ دیا تو علی فرمائیں گے. تو رسول اللہ نے فرمایا، آپ کی روحانیت نے جواب دیا کہ ہو سکتا ہے 1400 سال کے بعد کوئی ایسا منافق ہو کہ وہ یہ کہے 1,25,000 کا مجمع تھا، نبی نے کہا تھا جس کا میں مولا اس کا علی مولا، مجمع میں 200 علی تھے، کیا پتا کون مولا. اس لیے نبی نے اپنی علم غیب کو بروئے کار لا کر فرمایا فہذا علی، عقل کے آنے والے اندھوں، وہی علی جس کو مصطفیٰ نے اپنے ہاتھوں میں اٹھایا تھا. سبحان اللہ، جیسے ہی نبی نے من کنت مولا ولایت علی ابن ابی طالب کا اعلان فرمایا، پھر کہا علی تم اس وقت تک خیمے میں نہیں جاؤ گے جب تک میرا ایک ایک صحابی تمہیں ولایت کی. آپ کیا کر رہے ہیں پتا ہے؟ آپ کیا کر رہے ہیں دیکھ رہے ہیں؟ صاحب سجادہ کی دست بوسی مبارکباد دے رہے ہیں کہ نہیں دے رہے ہیں؟ بس یہی منظر رہا ہوگا، پیچھے خیمہ ہوگا، خیمے کے در پر رسول اللہ کا امامہ، رسول اللہ کی چادر، رسول اللہ کی عبا، رسول اللہ کی دشالہ، رسول اللہ کی نالین پہنے علی تشریف فرما تھے، ولایت کے مسند پہ بیٹھے تھے. نبی نے کہا تھا جب تک 1,24,000 صحابہ علی تجھے ولایت کی بدھائی نہ دے دے، مبارکباد نہ دے دے، تو خیمے میں نہ جانا. یہ کہنا تھا کہ سیدنا ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق سب سے پہلے کھڑے ہوئے ریاض النظرا فی مناقب العشرا میں. علامہ محب الدین طبری نے روایت اپنی سنن صحیح سے نقل فرمایا کہ شیخین نے کھڑے ہو کر کہا، بخن بخن یا علی ابن ابی طالب، مبارک ہو مبارک ہو اے ابو طالب کے بیٹے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے علی، اے ابو طالب کے بیٹے مبارک ہو، انت مولانا. شیخین کے جملے سنو، سیدنا ابوبکر صدیق، سیدنا عمر فاروق فرماتے ہیں انت مولانا، ہمارے مولا، انت مولانا و مولا کل مسلم، آپ ہمارے بھی مولا ہیں، اور صبح قیامت تک آنے والے ہر ہر مومن کے مولا. ابوبکر کا مولا علی، علی ابوبکر کا مولا علی، علی عمر کا مولا علی، علی ہم سب کا مولا علی، ہم سب کا مولا علی، تاکہ بچوں میں کچھ دلی نہ رہے، اپنے گھر میں علی کی بات کرو، بچوں میں کچھ دلی نہ رہے.
گھر میں علی کی بات کرو اور مسجدوں پہ بھی حرف آنے لگا ہے، اب تو مولا علی کی بات کرو، مولا علی کی بات کرو۔ اور شکست کیوں ہو مقدر حسین والوں، شکست ہارا ہوا، شکست کیوں ہو مقدر حسین والوں کا، وہیں پہ جیت ہے حیدر جہاں پہ ہو۔ کیا بات ہے، شکست کیوں ہو مقدر حسین والوں کا، وہیں پہ جیت ہے حیدر جہاں پہ ہوتے ہیں، حسین جیت گئے ہیں ثبوت ہے ورنہ، حسین جیت گئے ہیں۔ ایل اسٹیج آپ نہیں بولتے، اس کو وہ نہیں بولتے، حسین جیت گئے ہیں ثبوت ہے ورنہ۔ اور شکست کیوں ہو مقدر حسین والوں کا، وہیں پہ جیت ہے حیدر جہاں پہ ہوتے ہیں، حسین جیت گئے ہیں ثبوت ہے ورنہ، ہار کے بھی جلسے کہیں پہ ہوتے ہیں۔ حسین جیت گئے ہیں ورنہ، 10 محرم کے جلسے کرتے ہو کہ نہیں کرتے، بولو۔ حسین جیت گئے ہیں ورنہ، ہار کے بھی کہیں پہ جلسے ہوتے ہیں۔ آزمودہ حقیقت ہے، جھوٹ بولتے ہو، تم کو علی سے محبت ہے، جھوٹ بولتے ہو۔ اس لیے بس آخری بات، کل میری باری آئی تو آئی، ورنہ میرا پیغام پہنچ گیا۔ عزیز آنے ملت اسلامیہ، بس نظامت میں نے اپنا کام کر لیا، آگے سے پیچھے والے، اس لیے کہ فی زمانہ اتنا لوگ علی علی کرنے لگے، اب ڈر لگنے لگا، اب تو ڈر لگنے لگا، اب علی علی کرنے والوں سے ڈر لگنے لگا۔ جی اتنے لوگ علی علی کرنے لگے، علی علی بھی کرتے بیچارے بعد میں جا کے توبہ بھی کرتے، چکر نہیں علی علی کرنے کا تو خدا کے لیے مت کرو، یہ ذکر کرنے کے لیے دار پہ چڑھنے کا حوصلہ ہونا چاہیے، بچے کٹانے کا حوصلہ ہونا چاہیے، جوان کو شہید شہادت، جوان کو شہید کرانے کا حوصلہ ہونا چاہیے، زبان کٹانے کا حوصلہ ہونا چاہیے، یہ حوصلہ نہیں ہے خدا کے لیے علی علی مت کرو تو ڈر لگنے لگا۔ اس لیے جو 4 مصرے کہہ رہا ہوں، میرے مصرے ختم، اور آپ کے سامنے آپ کا خطیب، یہ زوردار طریقے سے سبحان اللہ کہیے گا، یہ آزمودہ حقیقت ہے، جھوٹ بولتے ہو، یہ آزمودہ حقیقت ہے، جھوٹ بولتے ہو، تم کو علی سے محبت ہے، جھوٹ بولتے ہو، تم کو علی سے محبت ہے، جھوٹ بولتے ہو۔ اور اسلام کی بات کر رہا ہوں، یہ آزمودہ حقیقت ہے، جھوٹ بولتے ہو، تم کو علی سے محبت ہے، جھوٹ بولتے ہو۔ اور اسلام علی کے گھر کی ریاضت کا نام ہے اسلام، اس لیے دھیرے سے کہا تھا کہ جملہ سمجھ میں آئے، علی کے گھر کی ریاضت کا نام ہے اسلام۔ سب نے کہا، ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، عبد الرحمن، طلحہ، زبیر، زید ابن ارقم، سب نے کہا، جس کو ملا اس نے کہا، حسن بصری نے کہا علی سے ملا، امام حسن نے کسے جس نے پایا اس نے کہا، اجے حر نے کہا حسین سے ملا، امام زین العابدین کی بارگاہ میں، امام زین العابدین کی بارگاہ میں شہاب زہری آیا اس نے کہا یہاں سے ملا۔ اور آگے چلیے، امام اعظم نے کہا، ابو حنیفہ رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جعفر صادق سے ملا، محمد باقر سے ملا، وہ دجلہ کے کنارے جو کھڑونے باندھ کے بانٹ رہا تھا، کوہلول نام تھا، وہ بھی کہہ رہا تھا جنت نہیں بانٹ سکتا اگر علی کے بیٹوں کے جوتے نہ اٹھاتا۔ اور وہ معروف کلخی کہہ رہے ہیں، اگر جوتے سر میں نہ رکھتا تو اللہ کی قسم میں کبھی بھی معروف نہ کہلاتا، معروف ہوا ہی اس لیے ہوں کہ علی کے گھر سے ملا ہے، جس کو جب ملا اس نے یہی کہا علی کے گھر سے ملا۔ یہ ہماری قسمت پھوٹی ہے کہ 2018 میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں، ملا سب کچھ علی کے گھر سے مگر ایک دم بےمانی پہ کھڑے ہیں، ایسے بےمانوں کا زمانہ آیا، اللہ بچائے ان سے، مگر یہ آزمودہ حقیقت ہے، جھوٹ بولتے ہو، تم کو علی سے محبت ہے، جھوٹ بولتے ہو۔ اور اسلام علی کے گھر کی ریاضت کا نام ہے، اسلام تمہارے باپ کی محنت ہے، جھوٹ بولتے ہو، جھوٹ بولتے ہو۔ آئیے اسی جذبے کے ساتھ ہم اپنے خطیب کا استقبال کرتے ہیں، خطیب بے باک، پیر طریقت، رہبر راہ شریعت، بقیت السلف، حضرت علامہ سید عالمگیر اشرف اشرفی الجیلانی کی چھوچوی تشریف فرما ہے۔ مگر عزیزان محترم،
हम ये चाहते हैं कि हजरत का जो प्रोग्राम है वो सुबह हो। अरे हाँ या ना तो बोलो, क्या बोलते हो? ताजा अभी बैठिए, सीमा की तरफ चलते हैं। ठीक है, ठीक है ना? बोलिए ना, बोलिए ना। साहिब सज्जादा फरमा रहे हैं कि उनको पहले चिश्ती जाम पिलाओ। बोलिए साहिब सज्जादा, हुजूर कारे मिल्लत फरमा रहे हैं कि इनको अभी चिश्ती जाम पिलाओ और फिर जब सुबह होगी तो सैयद आलमगीर अशरफ की छोचनी के हवाले कर दो, फिर वो होंगे, उनका खतीब होगा और आपका ज़ौक होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबों को मौलाए कायनात अहले बैत मुस्तफ़ा और सादात की मोहब्बत की तौफीक अता फरमाए। अब ये माइक हुजूर साहिब सज्जादा सरकार लुत्फी की खिदमत में पेश किया जाएगा। हुजूर वाला अपने मौज हसना से हमें और आपको फैजियाब फरमाएंगे। एक ऐलान मैं कर दूं कि जो लोग मुरीद होना चाहते हैं, जो लोग सिलसिले बरकातिया में हुजूर वकार मिल्लत के हाथों मुरीद होना चाहते हैं, यहाँ वहाँ से आए हुए हैं, अभी दुआया कलमात के फौरन बाद सलाम से पहले हजरत मुरीद करेंगे। तो जो लोग मुरीद होना चाहते हैं, जैसे ही हजरत का खिताब खत्म होगा वो आगे आके बैठ जाएं, हजरत जो पढ़ाएंगे उसको पढ़ रहे। बहुत सारे लोग अलग अलग जगहों से आए, इलाकों से आए हैं, वो मुरीद होना चाहते हैं उस वकार मिल्लत से, और ये मौके ये लम्हे जिंदगी में बार बार नहीं आते। तो इसलिए उजू वकार मिल्लत के हवाले माइक करने से पहले मैं हुजूर सरकार से शाह सफी हजर साहब कबला को दावत सुगंध दूंगा कि दो मिनट में तशरीफ आए। हजरत जो है मुरीद करेंगे अभी और दुआ करेंगे, उसके बाद जो है प्रोग्राम क्योंकि वक्त ज्यादा हो चुका है इसलिए अभी बाकी सारे प्रोग्राम कैंसिल। हजरत अभी मुरीद करेंगे, जो जब बैठे हैं जिन लोगों को मुरीद होना है, जो हजरत पढ़ा रहे हैं वो पढ़ लें, और उसके बाद दुआया कलमात पर इंशाल्लाह गुफ्तगू खत्म होगी। अस्सलाम वालेकुम, जिस जिसको मुरीद होना है वो बिल्कुल जल्दी से यहाँ पर आ जाए, आ जाइए उठ के। जिस जिसको मुरीद होना है वो जल्दी जल्दी सामने आ जाए। भाई पीछे ध्यान रखना, मुरीद होना है वो आगे आ जाओ भाई, जल्द सर बैठ जाइए, आ जाते हैं अभी, आ जाओ जो आ रहे, आ जाइए, एक दूसरे को पकड़ लो, एक दूसरे के कंधे को हाथ रखने, कंधे पर एक दूसरे के, जी एक दूसरे जो हजरत पढ़ा है उसको रिपीट करते रहे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، میں نے توبہ کی تمام گناہوں سے، چھوٹے ہوں یا بڑے، جان کر کیے ہوں یا انجانے میں، ہم عہد کرتے ہیں کہ اب ایسا کوئی کام نہیں کریں گے جس سے اللہ اور اس کا رسول ناراض ہوں، ہم وہی کام کریں گے جس سے اللہ اور اس کا رسول راضی ہو جائے۔ ہم داخل ہوئے غلامی میں، حضور پرنور پیران پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ عنہ کی، اور داخل ہوئے غلامی میں حضور خواجہ خاجگان
والی ہندوستان، ہماری گردنوں کے مالک سرکار غریب نواز رضی اللہ عنہ کی اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے ہم نے اپنا سب کچھ مرشد کے ہاتھ بیچ ڈالا۔ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ یا اللہ الرحمن الرحیم، طالبان صادق کو سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ برکاتیہ میں بیعت کیا، مولا اس بیعت کو ان کے اور اس فقیر برکاتی کے لیے باعث نجات فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ صلوات و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں آپ، پیچھے ہو جاؤ۔ نبی سلام علیکا یا رسول، سلام علیکا یا حبیب، سلام علیکا یا سلام السلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا قاسم رزق اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یا اللہ یا رحمان رحیم، ہماری اس حاضری کو شرف قبولیت عطا فرما۔ اس محفل کے برخاست ہونے سے پہلے ہمارا نام بخشے ہوں میں لکھتے، مولا کریم تیری بارگاہ میں تیرے محبوبوں کے وسیلے سے اپنے پیر بھائیوں اور بہنوں اور اپنے تمام سنی بھائیوں بہنوں کے لیے جو اس فقیر نے دعائیں کی، مولا کریم انہیں شرف قبولیت عطا فرما۔ ہمارے چھوٹے بڑے جانے انجانے گناہوں کو معاف فرما، روزگار میں برکتیں نازل فرما، بیماروں کو شفائے کاملہ
شافعہ وافعہ دائمہ قائمہ نصیب فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، بے علموں کو علم نافع عطا فرما، یا اللہ یا رحمان الرحیم ہمیں عمل خیر کی توفیق عطا فرما، یا اللہ یا رحمان الرحیم عرش سیدی خانقاہ برکاتیہ اور کنبہ آل مصطفیٰ کو اور کنبہ آل مصطفیٰ سے جڑے ہر ایک فرد کو، جامعہ آل رسول کو، جامعہ آل رسول کے اساتذہ، اس کے طلبہ، ان سب کو ہر بد نظرے کی بری نظر، ہر شرری کے شر، ہر حاسد کے حسد سے محفوظ رکھ۔ یا اللہ جس طرح سے اسلام کا بول بالا ہے اسی طرح مسلمانوں کا بول بالا فرما، مسلمانوں کا بول بالا فرما، ہمارے بھائی بہن جو دور دراز سے عرص سیدی میں حاضری کی غرض سے درگاہ مولا اور خانقاہ برکاتیہ میں تشریف فرما ہیں، مولا کریم تو ان سب کے خالی دامنوں کو مرادوں سے بھر دے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین، وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین حق لا الہ الا اللہ۔ حضرات گرامی، آپ حضرات جو جو کھڑے ہیں بیٹھ جائیے، جہاں کھڑے بیٹھ جائیے، آگے والے پیچھے جائیے، آگے والے بیٹھ جائیے، جہاں کھڑے ہیں بیٹھ جائیے، جو آگے آئے ہیں ہٹ جائیے، یہاں سے یہ لال والا چھوڑ دیجیے، والنٹیئرز والنٹیئر حضرات، اب صاحب سجادہ سے راستے میں کوئی مسافہ نہیں کرے گا، کوئی ٹچ نہیں کرے گا، بھائی پیچھے ہٹ جاؤ، میں بیٹھوں گا، صاحب سجادہ کو کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا، کوئی مسافہ نہیں کرے گا۔ جی لکی بھائی سے گزارش ہے کہ قوالوں کو بلوا لیں، جب تک ہم قادری محفل سما کر رہے ہیں اور چشتی محفل سما تھوڑی دیر میں انشاءاللہ۔ جی ہاں، ایک منٹ بند کرو سر، اچھا بجاؤ، چل بجا، اندر چل بیٹھ جائیے۔